أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. درود فاطمة الزهراء سلام الله عليها. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ عز و جل ہم حضرت سیدہ فاطمہ الزہرہ سلام اللہ علیہ کی حضور جو درود پاک ہے وہ سیکھنے کی کوشش کریں گے. آئیے اس درود پاک کو ترجمہ کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کریں, پھر حضرت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی حضور پیش کریں. انشاءاللہ اللہ پاک اس کے فیوز و برکات عطا فرمائے گا. آئیے شروع کرتے ہیں. درود فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. اللہم صل والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من روحه محراب الأرواح والملائكة والكون. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. اللهم صل على من هو إمام الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على من هو إمام أهل الجنة عباد الله المؤمنين. ترجمة. اے اللہ ان پر درود بھیج جن کی روح روحوں کی ملائکہ کی اور کائنات کی محراب ہے. اے اللہ ان پر درود بھیج جو نبیوں اور رسولوں کے امام ہیں. اے اللہ ان پر درود بھیج جو اہل جنت اور اللہ کے مومن بندوں کے امام ہیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین.